قرآن پاک سیکھنا بہت آسان ہے، آپ ٹائم تو نکالیں انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم نے کل کے سبق کے اندر آپ کو یہ بتایا تھا الٹا پیش یہ کھنچتا ہے، کھڑا زیر یہ کھنچتا ہے، یہ بڑی کی ماترا کے سامان ہوتا ہے، یہ آ کی ماترا کے سامان ہوتا ہے، یہ بھی کھنچتا ہے۔ آج ہمارا جو سبق ہے وہ یہ ہے، لیکن میری آپ سے گزارش ہے کہ پچھلے سبقوں کو بھی پھیرتے رہیں۔ اس میں ہم نے ایمان کی تازگی جو ہمارا چینل ہے، اس میں ہم نے اپنا فولڈر بنا رکھا ہے، اس میں نورانی قاعدہ ہے، اس میں سارے سبق لائن وائز ڈیٹیل کے ساتھ ہم نے ڈال دیے ہیں، اور انہیں پھیرنے کے بعد ہی اگلا سبق جو ہے وہ یاد کریں، اس لیے کہ پچھلا اگر پھیریں گے تو آپ کی سمجھ میں جلد آ جائے گا۔ تو آج یہ سمجھیں کہ واو ساکن سے پہلے جو زبر آتا ہے وہ جیسے ہندی کے اندر او کی ماترا ہوتا ہے، وہ او کی ماترا کا کام کرتا ہے۔ واو ساکن سے پہلے والے حرف پر جو زبر ہوتا ہے وہ او کی ماترا کا کام کرتا ہے۔ میں آپ کو پڑھ کر بتا رہا ہوں، اسے غور کے ساتھ سمجھ لیں۔ واو ساکن سے پہلے والے حرف پر جو زبر ہوگا تو وہ او کی ماترا پڑھا جائے گا، اور یہ کھنچے گا نہیں، اسے کھینچے نہیں، اس طرح سے پڑھیں: او، بو، تو، تو، جو، حو، خو، دو، ذو، رو، زو، سو، شو، صو، ضو، قو، ذو، عو، غو، فو، قو، کو، لو، مو، نو، وو، ہو، او، یو۔ پھر دھیان دے لیں: او، بو، تو، تو، جو، حو، خو، دو، ذو، رو، زو، سو، شو، صو، ضو، قو، ذو، عو، غو، فو، قو، کو، لو، مو، نو، وو، ہو، او، یو۔ اس سے الفاظ یہ اس طرح سے بنیں گے: او، فی، حو، لا، صو، مو، سو، فا، کو، فرا، شرو، ہو۔ یا قومی، مو، او، دتو، مو، او، دتو، مو، او، دتو۔ الگ الگ الفاظ کی آواز کو پہچانیں، اور یہ دھیان رہے کہ کون سی حرکات کھنچتی ہے، یعنی کون سا زبر یا کون سا پیش کھنچتا ہے، اس چیز کو دھیان کریں۔ اور اگر سمجھ میں نہ آئے تو ہمارے پچھلے ویڈیو دیکھیں، جس سے آسانی سے سمجھ میں آ جائے گا۔ پھر سن لیں: او، فی، حو، لا، صو، مو، سو، فا، کو، سرا، شرو، ہو۔ یا قومی، مو، او، دتو،
अब औ की मात्रा बनाने के लिए वाव का इस्तेमाल किया गया है। वाव का इस्तेमाल होता है, वाव साकिन का इस्तेमाल होता है, जिस पर जज़म होती है उसे साकिन कहते हैं। और पिछले वाले अल्फाज पर ज़बर होता है जब औ की मात्रा बनती है। इसी तरह हिंदी के अंदर आप समझें कि ऐ की मात्रा बनाने के लिए या साकिन का इस्तेमाल किया जाएगा, यानी पिछले अल्फाज पर जबर ही होगा, आगे जो या साकिन होगा और पिछले अल्फाज पर जबर होगा तो ऐ की मात्रा का काम करेगा, जैसे हिंदी के अंदर ऐ की मात्रा होती है। ऐ की मात्रा का काम करेगा, जिस अल्फाज पर होगा उसी अल्फाज की आवाज़ आएगी। अब मैं पढ़ कर दिखाता हूँ, आप ध्यान के साथ इस चीज़ को समझें। हमारा मकसद इस वक्त समझाने का है, समझ लें थोड़ा थोड़ा करके छोटे छोटे अल्फाजों में, इसीलिए मैं आपको समझा रहा हूँ। जब समझ में आ जाएगा तो इंशाअल्लाह इसे हम आपस में जुड़वा देंगे और सही तरह से रमा करा देंगे। और अगर किसी ने हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो कुरान सीखने के लिए या कुरान करीम सुनने के लिए, कुरान करीम पक्का करने के लिए या अपने बच्चों को याद कराने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐ की मात्रा बनाएं, ऐ, बई, तई, सई, जई, हई, खई, दई। इसे भी ना खींचें। रई, रई, जई, सई, शई, खई, वई, तई, वई, ऐ, गई, फई, कई, कई, लई, मई, नई, वई, हई, ऐ, यई। अलग अलग तोड़ के याद कर लें। ऐ, रई, वई, बई, रई, जई, शई, वई, मई, फई, कई, यई। यानी लाइन वाइज की कोई ज़रूरत ज़्यादा नहीं है, इसलिए क्योंकि कभी ये अल्फाज रट जाएं, इसलिए कहीं से भी ये देखते रहें, ट्राई करते रहें कि अलग अलग अल्फाज हमारे ध्यान भी हैं या नहीं, और ध्यान ना हो तो ध्यान कर लें। अब अगला वाला मैं आपको मिलाकर बताता हूँ। अभी आ गया या साकिन, पिछले अल्फाज पे जबर आ गया तो ये क्या बन गया? ऐ। नून जबर खिंचता नहीं है इसलिए जल्दी पढ़ा जाएगा। ऐ ना। स्वाद पे जबर आगे या साकिन तो क्या बन गया? सई। खा पे पेश है इसलिए ये वाला पेश खिंचता नहीं है तो एकदम से इसे रोकना। सई, फू। अब ये तीन अल्फाज आए इसलिए इसे यहाँ तक ढालना है, इन अल्फाजों को अपनी जगह पर रोकना है क्योंकि ये खिंचते नहीं हैं। तो इस तरह से पढ़ेंगे। अब वही ही, ये खींचने वाला है इसलिए इसे ऊपर खींचकर इसे इसमें मिला दें, फिर इन तीन अल्फाजों को एक साथ कह दें। या लई तनी, या लई तनी, या लई तनी। इसे यहाँ रोकेंगे, इसे यहाँ रोकेंगे, इसे साथ कह देंगे। औ हई ता, औ हई ता। आई नई नी, आई नई नी। ये खींचना है ऊपर लामली। ला रई बा, ला रई बा। गई री, गई री, गई री। अगर अपने पढ़ने वाले बच्चों को जो कुरान शरीफ कहीं सीखते हैं उन्हें भी आप अगर ये वीडियो दिखाएंगे तो उनसे भी बहुत जल्द पढ़ना आ जाएगा। भाई ना यदई ही, भाई ना यदई ही। भाई कह के इन अल्फाजों को इनसे मिलाएं। भाई ना यदई कहने से ये खींचने की आदत पड़ जाएगी जबर को, इसलिए मैं ये चाहता हूँ कि आदत ना बिगड़े, कुरान शरीफ पढ़ने में परेशानी ना आए, कुरान शरीफ लगते ही आप जल्दी से फटाफट पढ़ने लगें। भाई ना यदई
ہی، بھائی نہ یدئی ہی، یہاں تک روکیں گے، یہاں سے ملائیں گے. یوں نہ یعنی جو الفاظ کھینچنے والا نہیں ہے، جو حرکات والا الفاظ، تو اسے آپ دوسرے الفاظ کی مدد سے اس کے ساتھ ہی پڑھیں گے. اس طرح سے یوں نہ، دو نہ، یوں نہ، دو نہ، ہے ہا تا، ہے ہا تا. زبر آگے الف آنے کے بعد کھنچتا ہے. ہے ہا تا، ہے ہا تا. او جیسا، او جیسا. یہ جیسا کیوں بنا؟ کیونکہ کھینچنا نہیں ہے نا جبر، اس لیے. او جیسا، او جیسا، او جیسا. اس طرح سے یہاں تک ملائیں گے. سلیمانو، سلیمانو، سلیمانو. اب یہاں تک پڑھنا ہمیں. فتح، فتح لینا، فتح لینا، فتح لینا. اب دھیان کریں، یا ساکن سے پہلے اگر زبر ہو تو ای کی ماترا بنتا ہے، اور یا ساکن سے پہلے اگر واو ساکن سے پہلے والے الفاظ پر اگر زبر ہو تو او کی ماترا بنتا ہے. اور یا ساکن یہ ہے، یا ساکن سے پہلے والے الفاظ پر اگر زبر ہو تو ای کی ماترا بنتا ہے، اور واو ساکن سے پہلے والے الفاظ پر اگر زبر ہو تو او کی ماترا بنتا ہے. الفاظوں کی آواز نکلتی ہے، اور یہ دونوں تختیاں جلدی پڑھی جاتی ہیں. ٹھیک ہے، تو میں آج اپنے سبق کو یہیں پر ختم کرتا ہوں. میری آپ سبھی سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ دیکھیں، اور اپنے بچوں کو قرآن کریم جلد سکھانے کے لیے یا خود سیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ایک ٹائم مقرر کر لیں جس پر تنہائی کے اندر بیٹھ کر ہمارے ویڈیو کو دیکھیں. انشاءاللہ بہت جلد آپ کی سمجھ میں قرآن کریم آ جائے گا، اور آپ صحیح پڑھنا سیکھ جائیں گے. اب شکریہ، خدا حافظ.